अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। प्रोग्राम मैं हूं पाकिस्तान में आपको खुश आमदीद कहता हूं और मैं हूं आपका मेज़बान कबीर हयात। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं, हर इंटरव्यू सेशन में एक नए मेहमान के साथ हम आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। आज हमारे दरमियान जो मेहमान मौजूद हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पे आप उन्हें सुन चुके हैं। यकीनन आप पाकिस्तान का फख्र हैं और हमारे यूथ के लिए इंस्पायरेशन है कि आपने एक छोटे से चाय के ढाबे से स्टार्ट लिया और आज बहुत बेहतरीन अंदाज में आप बिजनेस कर रहे हैं और बहुत बेहतरीन अंदाज में आप लोगों को मोटिवेट कर रहे हैं अपनी प्रेजेंस की वजह से। तो बिला तमहीद मैं इनकी जानिब बढ़ना चाहूंगा। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। कैसा है आप? सर बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का। सर पहले तो अपनी लाइफ जर्नी के हवाले से बताइएगा, अपनी सक्सेस स्टोरी शेयर कीजिएगा ऑडियंस के साथ जी। जी बिल्कुल, जैसे कि आप सब जानते हैं, मुझे कहते हैं अरशद खान चाय वाला। चाय बेचता था ढाबे पे। उसके बाद फिर मैंने मॉडलिंग स्टार्ट की, एक्टिंग स्टार्ट की, अभी अपना बिजनेस भी साथ में स्टार्ट किया। कैफे चाय वाला के नाम से मैंने अपना ब्रांड लॉन्च किया। मेरी अपनी ब्रांच है इस्लामाबाद ब्लू एरिया डी चौक में। सेकंड आ रही है हमारी मरी चिकिया गली में, क्राउन जूल में। उसके बाद थर्ड जो है वो I8 में आ रहा है, I10 में, सॉरी। उसके बाद फिर जो है ना हमारा आ रहा है गुलबर्ग ग्रीन वेलकम सेंटर में, इंशाल्लाह। उसके बाद कराची और लाहौर में भी आ रहे हैं। सर अरशद चाय वाला के नाम से आपने टी ब्रांड जो लॉन्च किया पाकिस्तान में, और यकीनन ये बहुत इंस्पायरेशन है हमारे लिए, ऑडियंस के लिए, कि आपने एक छोटे से प्लेटफॉर्म से आगाज किया और आज आप इस स्टेज पे मौजूद हैं। लाइफ में कठिन मराइल तो आए होंगे, कोई मुश्किल हालात तो आए होंगे यहाँ तक पहुंचने के लिए, तो क्या ऑडियंस के साथ वो शेयर करना चाहेंगे? जी ज़रूर करना चाहूँगा। देखिए, यहाँ तक पहुँचने के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किलात के साथ सामना करना पड़ता है, और मैंने किया है। बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करनी पड़ती है, मैंने किया। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, अभी स्टेज पे पहुँच चुका हूँ। जी आपने काफी स्ट्रगल किया और यकीनन आपकी जो स्ट्रगल है वो अया है आवाम के सामने, ऑडियंस के सामने, कि आपने किस अंदाज में एफर्ट्स की और आप इस मैदान में आज यहाँ मौजूद हैं। मजीद ये बताइएगा, मॉडलिंग के अंदर जब आपने आगाज किया, जब आप एक छोटी सी, आप कह सकते हैं कि आपकी सक्सेस स्टोरी इस हवाले से कहा जाता है कि एक पिक है जो आपकी वायरल हुई और इंडिया में यहाँ तक कहा गया कि पाकिस्तान का चाय वाला हमारे चाय वाले से बेहतर है, आपको मोदी सरकार के साथ जो कंपेयर किया गया, तो वो लम्हात कैसे लगते थे आपको? देखें, खुशी तो होती है, बहुत खुशी हुआ। अल्लाह ताला ने एक मुकाम पे पहुंचा दिया, अल्लाह ताला ने एक मुकाम दिया है। इस दौर में अल्लाह ताला ने बहुत ही, मैं समझूंगा कि बहुत ही ज़्यादा नवाजा है मुझे। अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र अदा कर रहा हूँ, बल्कि हर इंसान को अदा करना चाहिए हर हाल में। जी बिल्कुल बजा फरमाया आपने कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र बजा लाना ये बेहतरीन अंदाज है और हर इंसान को ये लाजमी तौर पे करना चाहिए। अरशद, मजीद आप ये बताइएगा कि आप क्या समझते हैं कि सक्सेस के अंदर लक का क्या रोल रोल हुआ करता है? गुड लक का क्या रोल हुआ करता है? देखो, किस्मत की बात है। किस्मत अगर आपकी अच्छी है तो आप कुछ भी कर सकते हैं, और जो किस्मत में आपका लिखा होता है वही मिलता है आपको। जी आपने यहाँ बात की, किस्मत में जो लिखा है वो लाजमी तौर पे मिलता है और बिल्कुल ये बात ठीक है। लेकिन हमारे यहाँ पे आमतौर पे जो स्टूडेंट्स हैं या लोगों के जहनों में ये बात है, वो चाहते हैं कि हम एक दिन के अंदर या कुछ बहुत अरसे, थोड़े अरसे के अंदर जो है वो अपनी कामयाबी को हासिल कर लें। तो आप क्या समझते हैं, आप क्या पैगाम देंगे उनको, या आप क्या इसमें ऐड करेंगे इस सवाल के जवाब में अपनी एफर्ट्स के हवाले से, जिसको लोगों को ये मैसेज जाए कि आपने बहुत स्ट्रगल किया है यहाँ तक पहुंचने के लिए? देखिए ब्रदर, आपको भी मैं कहना चाहूंगा, बाकी हमारे जो सुनने वाले हैं, हमारे प्यारे हैं, उन सबको मैं यही कहना चाहूंगा कि अल्लाह ताला हर एक इंसान को एक चांस जरूर देता है। लेकिन कोई जी कुछ जी लोग हैं बिल्कुल। जो कि वो चांस मिल जाती है, वो संभाल नहीं पाते हैं कुछ टाइम में। तब संभाल नहीं सकते हैं उस चीज को मेंटेन नहीं कर सकते। और कुछ लोग मेंटेन कर लेते हैं। ये हर एक शख्स को अल्लाह ताला एक चांस दे देता है।
ہر شخص کو ایک چانس ملتا ہے لائف میں سکسیس کے حوالے سے، بالکل بجا فرمایا آپ نے۔ اب مزید اس میں یہ ایڈ کیجئے گا کہ اچانک سے جب آپ کی ایک پک وائرل ہوتی ہے اور ڈیفرنٹ میڈیا چینلز کی جانب سے آپ کو انٹرویوز کے لیے بلایا گیا اور بہت ماڈلنگ انڈسٹری کے اندر آپ نے جب قدم رکھا، تو وہ جو لمحات ہوا کرتے تھے جب آپ کا ایک مطلب ٹرننگ پوائنٹ تھا آپ کی لائف میں، وہ کیسا فیل ہوتا تھا؟ اور آپ کے جو آباء و اجداد، آپ کے کہہ سکتے ہیں کہ آپ کے جو کولیگز تھے، آپ کے جو فرینڈز تھے، تو وہ کیسا فیل کرتے تھے اس چیز کو؟ دیکھیں ظاہر سی بات ہے، اگر ایک گروپ میں سے ایک دوست یا ان میں سے کوئی دوست کسی کو ترقی مل جاتی ہے یا کوئی کسی مقام پہ پہنچ جاتا ہے، تو ظاہر سی بات ہے ان کے دوست بڑے خوش ہوتے ہیں۔ بہت خوش تھے اور ابھی بھی بہت خوش ہیں، سپورٹ کر رہے ہیں، جیسے کہ گھر والے بھی سپورٹ کر رہے ہیں، دوست بھی سپورٹ کر رہے ہیں، الحمدللہ اللہ کا شکر ہے۔ جی، آپ کو گھر والے سپورٹ کر رہے ہیں، آپ کے فرینڈس بھی آپ کو سپورٹ کر رہے ہیں، اور مزید اس میں یہ چیز ایڈ کیجئے گا کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ کے خیال میں پاکستان کے اندر ینگسٹرز کے لیے آج بھی پلیٹ فارمز موجود ہیں ترقی کے لیے، یا اس کے لیے انسان کو خود سے ایفرٹس کرنا پڑتے ہیں؟ دیکھیے پلیٹ فارمز تو موجود ہے، ہر قسم کے پلیٹ فارم جو ہے نا موجود ہے، ہر بزنس کے موجود ہے، ہر فیلڈ کے موجود ہے۔ کوشش بھی کرنی پڑتی ہے، پلیٹ فارم کے باوجود بھی آپ کو کوشش کرنی پڑتی ہے۔ اب دیکھیں یہ اس چیز میں آ چکا ہوں، اللہ تعالیٰ نے مجھے اس چیز میں بہت عزت دیا ہے، پر پھر بھی اس کے باوجود بھی مجھے محنت کرنی پڑتی ہے، محنت جو کہ کر رہا ہوں میں، ہر ایک شخص کو کرنی پڑتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ بھئی آپ محنت کریں، آپ حرکت کریں، میں بیچ میں برکت ڈالتا ہوں۔ تو اگر آپ حرکت نہیں کرتے ہیں، وہ پلیٹ فارم بے شک آپ کا باپ کا کیوں نہ ہو، آپ اس کو اپنے اس پہ نہیں پہنچا سکتے ہیں اگر آپ محنت نہیں کرتے۔ آپ گھر میں بیٹھے ہوئے، آپ کما نہیں رہے، آپ ہاتھ پاؤں نہیں ہلا رہے، کوئی تو آپ کے منہ میں نوالا نہیں ڈالتا نا۔ بالکل بجا فرمایا آپ نے۔ اقبال نے بھی یہی درس دیا، خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے۔ انسان اگر اپنے آپ کو امپروو کرے تو یقیناً چانسز اسی کو ملا کرتے ہیں جو اس کی اہلیت رکھتا ہے۔ آپ نے یہاں جو بات کی کہ انسان جب تک ایفرٹ نہیں کرتا، اس کے فادر کا بزنس کیوں نہ ہو، اس کو بھی رن نہیں کر سکتا۔ یہاں میں آپ سے یہ کوشچن کرنا چاہوں گا، آپ ایک جانب ماڈلنگ کے اندر جب ایک بہت پیک پوائنٹ پہ تھے اور اتنی بہترین انداز میں آپ وہاں پہ لوگوں میں مقبول بھی ہیں اور عوام الناس میں آپ کو بہت پذیرائی ملی اس حوالے سے، تو بزنس کا آغاز کیسے کیا اور وہ اپنے برانڈ کا نام بھی ارشد چائے والا رکھا، اس کے بیک اینڈ پہ کیا تھا؟ دیکھیں سب سے پہلے تو میں یہ آپ کو کہنا چاہوں گا کہ چائے تو جیسے کہ سب جانتے ہیں کہ میری پہچان ہے، اور جو سیکنڈ بات ہے وہ یہ ہے کہ بزنس میرا الحمدللہ گزارا ہو رہا تھا، اور اگر کہا جائے یہ ایک آؤٹ لیٹ سے بھی میرا بہت اچھا گزارا چل رہا ہے، مجھے بزنس کرنے کی ضرورت بھی نہیں تھی، پر جی۔ جی بالکل، آپ نے یہاں بہترین انداز میں بات کی کہ آپ کی پہچان چائے والے کے نام سے ہے اور وہ رہے گی، اور یقیناً آپ کی جو ایفرٹس ہیں اس حوالے سے وہ سب کے سامنے عیاں ہیں۔ میں مزید آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ ایجوکیشن کیوں لازم ہے آپ کے نزدیک؟ اسٹوڈنٹس کو آپ ایجوکیشن کے حوالے سے کیا پیغام دیں گے؟ یہ بھی کہا جاتا ہے عام طور پہ کہ نیچرل جو بیوٹی ہے آپ کی، وہ آپ کی سکسیس میں بہت اہم رول پلے کرتی ہے، جیسا کہ آپ کی بیوٹی کے حوالے سے کافی زیادہ آپ کی تعریف بھی کرتے ہیں لوگ، اگرچہ یہ چیز میں اللہ تعالیٰ کی جانب سے سب کو عطا کی گئی ہیں، لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایجوکیشن انسان کو، لٹریسی انسان کو کیسے امپروو کرتی ہے؟ دیکھیے ایجوکیشن کے بارے میں، ایجوکیشن کے حوالے سے آپ نے بات کی ہے، بالکل بہت اچھا گڈ کوسچن جو آپ نے کیا ہے۔ کچھ لوگ ایجوکیشن کو کچھ سمجھتے نہیں ہے، لیکن کچھ لوگ جو ہوتے ہیں وہ بڑے شوق سے، بڑے اچھے اور پیارے انداز سے پورا کر لیتے ہیں، بہت اچھی چیز ہے۔ سب کو میں یہی کہنا چاہوں گا کہ بڑے اچھے طریقے سے آپ اس کو مکمل کریں، مکمل کرنا بھی چاہیے۔ جی، ایجوکیشن کو لازمی طور پہ مکمل کرنا چاہیے، یہاں پہ آپ نے بہت بہترین انداز میں یہ ہماری آڈینس کے ساتھ شیئر کیا، اور یہ بہت لازم ہے کہ ایجوکیشن کو آپ اپنا زندگی میں ایڈ کریں۔ ارشد، یہ بتائیے گا ہمارے آڈینس کے لیے کہ آپ کو کھانے میں کیا پسند ہے؟
کھانے میں سبزی میں مجھے بھنڈی پسند ہے، जी जी। اور مجھے کریاچی کی جو ہے بریانی پسند ہے۔ अच्छा آج کل आप تو ہمارے बिलोंग करते हैं आप पख्तून फैमिली से बिलोंग करते हैं तो अभी भी आपका आप क्या समझते हैं कि आप उर्दू भी बेहतरीन अंदाज में स्पीक करते हैं और बहुत आपके जो एक्सेंट है वो बिल्कुल ऐसे लगता है कि जैसे आपका ताल्लुक लाहौर से है या कराची से है तो ये कैसे सीखा आपने? دیکھیے میری ٹیم ہے، میرا مینیجر بھی ہے، مینٹور بھی ہے، اور برادر بھی ہے، بگ بردر کاظم حسن صاحب، اس کے जी ساتھ जी। رہ کے اس نے سب کچھ سکھایا، سنایا، جو مطلب کس ٹائم پہ کیا پہننا چاہیے، کیسے بیٹھنا چاہیے، کیسے اٹھنا چاہیے، کیسے بات کرنی چاہیے، تو یہ اس کی بڑی مہربانی ہے کہ اس نے سکھایا اور اس نے بتایا۔ جی ناظرین دیکھا آپ نے کسی بھی کامیاب شخص کی زندگی میں اساتذہ کا بہت رول ہوا کرتا ہے جیسا کہ ارشد چائے والا نے بھی یہاں پہ اپنے استاذ گرامی کا جو ذکر کیا اور علامہ اقبال کو دیکھیں کسی بھی شخصیت کو اگر ہم اٹھا کے دیکھتے ہیں آپ کی زندگی میں اساتذہ کا بہت اہم رول ہوا کرتا ہے اور ہم اگر اپنے اساتذہ کو اہمیت دیں تو ہم بھی بہت بہترین انداز میں اپنی زندگی کے اندر ایک اچیومنٹس کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ کوشچنس بھی کمنٹ باکس میں آ رہے ہیں میں ایک کوشچن کرنا چاہوں گا آپ پوچھا جا رہا ہے یہاں پہ یہ شائستہ کی جانب سے شائستہ ملک لاہور سے ہیں ان کا یہ پوچھنا ہے کہ آپ کی سکسیس سٹوری کے اندر ڈیفیکلٹیز بھی آئی ہیں یا بہت ایزی تھا یہ سب؟ دیکھیں بہت، میں نے جیسے کہا کہ بہت مشکلات آتے ہیں، ہر انسان کے ہر ایک بزنس میں، ہر ایک فیلڈ میں بہت زیادہ مشکلات ہوتی ہیں، پر اس مشکلات کے سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اگر آپ ہار مان گئے تو آپ کبھی بھی آگے نہیں جا سکتے، کسی بھی بزنس میں، کسی بھی فیلڈ میں۔ اچھا آپ نے یہاں بالکل بات کی کہ مشکلات تو رہیں گی انسان کی زندگی میں مشکلات ہیں جو انسان کو ابھرنے کا موقع دیتی ہیں جو انسان کی زندگی میں انقلاب برپا کرنے کا موقع دیتی ہیں اور یقیناً مشکلات ہی ہیں جس کو دیکھ کر انسان اپنی لائف کو یا تو اپنی لائف کے اندر ترقی کرتا ہے یا تنزلی کی طرف چلا جاتا ہے۔ مزید یہ بتائیے گا ایک لائٹ موڈ میں آپ سے کوشچن کرنا چاہوں گا پاکستان کا کون سا سٹی پسند ہے آپ کو کون سا شہر پسند ہے آپ کو؟ مجھے تو پاکستان میں جو ہے نا پورا پاکستان ہی مجھے پسند ہے، کیونکہ میری پیدائش پاکستان میں ہوئی ہے۔ ایسا کوئی شہر نہیں ہے جو کہ مجھے پسند نہیں ہے، بہت پیار کرتا یقیناً ہوں۔ آپ تمام لوگوں کے لیے انسپائریشن ہیں آپ یہ بتائیے گا کہ آپ کس پرسنالٹی سے انسپائرڈ ہیں کون سی پرسنالٹی ہیں جس کو آپ لیڈر سمجھتے ہیں علامہ اقبال یا کون سے مزید جو بھی شخصیت جس کو آپ جو ہے جن سے آپ انسپائرڈ بھی ہوں اور جن کو آپ ایز اے لیڈر جو ہے ایکسپٹ کرتے ہیں؟ دیکھیں میں تو سب کو کرتا ہوں، سارے میرے فیوریٹ ہیں، علامہ اقبال بھی میرا فیوریٹ ہے، اور بھی بہت سارے ایسے ہیں جو کہ میرے فیوریٹ ہیں۔ جی آپ کے فیورٹ آپ نے بتایا کہ سب پرسنالٹیز کو جنہوں نے پاکستان کے لیے کام کیا آپ سبھی کو پسند کرتے ہیں اور یہ بہت بہترین آنسر دیا آپ نے کیونکہ آپ کے بھی بہت فالوورز ہیں اور جس کو بھی وہ پسند کرتے ہیں ان کو بھی اچھا لگا ہوگا آنسر کا جواب۔ مزید یہ پوچھا جا رہا ہے کہ آفٹر گیٹنگ سکسیس ہو یو فیل یہ کائنات مہر لاہور سے ان کا سوال ہے کہ آپ کامیابی کے بعد ابھی کیسا فیل کرتے ہیں؟ دیکھیں کامیابی کے بعد ہر ایک شخص بہت اچھا فیل کرتا ہوگا، ظاہر سی بات ہے، میں بھی بہت اچھا فیل کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ ہر ایک شخص کو نوازے اور اللہ تعالیٰ ہر ایک شخص کو کامیاب رکھیں۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ سوال کرتے ہیں، اکثر کالز میسج مجھے آتی ہیں پیج پہ، انسٹاگرام پہ، اور بہت ساری میرے جو سوشل میڈیا ان پہ کالز آتے ہیں، میسج آتے ہیں۔ میرا اپنا آفیشیل پیج ہے ارشد خان چائے والے کے نام سے، میرا وہاں پہ اپنا آفیشیل نمبر بھی ہے، تو بہت سارے لوگ کال کرتے ہیں، میسج کرتے ہیں۔ وہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ ایک چھوٹا موٹا کام سیکھ کے اس کو سر پہ رکھ کے گھومتے ہیں۔ تو میں یہی کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ کوئی چیز کر رہے ہیں، کوئی ہنر ہے آپ کے پاس، اس کو اپنے سر پہ رکھ کے مت گھومیں، اس کو اپنے پاؤں کے نیچے رکھ کے اس کے اوپر آپ سیڑھی بناتے جائیں، اوپر چڑھتے جائیں۔ تو جب آپ اس کو پاؤں کے نیچے رکھ کے اوپر بلندیوں کی طرف چلنا شروع ہو جاتے ہیں تو آپ مزید سیکھتے جاتے ہیں، آپ سیکھ سکتے ہیں مزید۔ اگر آپ اس ایک چھوٹے موٹے ہنر کو یا ایک دو ڈگری لے کے اس کو آپ لے کے سر پہ گھومتے ہیں تو نہ آپ آگے بڑھ سکتے ہیں، نہ کما سکتے ہیں، نہ وہ ڈگری آپ کی کام آ سکتی ہے۔
बहुत बेहतरीन अंदाज में आपने यहाँ पे मैसेज दिया। मजीद ये बताइएगा कि हर जगह पे हर तरह के लोग हुआ करते हैं, आपके सक्सेस को देखकर कभी ऐसा तो नहीं हुआ कि आपको कोई ऐसे कमेंट्स का सामना करना पड़ा हो, या ऐसी सिचुएशन का सामना करना पड़ा हो, या ऐसे लोगों का सामना करना पड़ा हो जिन्होंने आपको ऐसा फीडबैक दिया जिससे आप ना सिर्फ हर्ट हुए, बल्कि आपको ऐसा लगा कि शायद ऐसे लोगों का सामना करना मेरे लिए डिफिकल्ट है? देखिए, फिलहाल ऐसा कुछ नहीं है, ना ऐसा कोई कमेंट मैंने देखा है, ना किसी ने बैड कमेंट किया है। और दूसरी बात ये, अगर कोई करे भी तो मेरे ख्याल में हम लोगों को, बल्कि मुझे खास तौर पे और बाकी और लोगों को, पर्सनैलिटी बहुत सारी है यहाँ पे, तो मेरे ख्याल में उनको कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि कुछ लोग ऐसे हैं कि आजकल आलिम को, मौलवी को नहीं माफ करते हैं, तो अगर हमें करें तो कोई फर्क नहीं पड़ता, बेशक करें। ये आपकी इंस्पिरेशनल जो बात है, ये यकीनन मोटिवेशन है इसके अंदर। आपने बात की कि हमारे यहाँ पे मजहबी स्कॉलर्स के ऊपर तनकीद का सामना है, तो हमें अगर किया जाए तो हमें भी इस चीज के ऊपर कंसिडर नहीं करना चाहिए, इंसान को अपने एफर्ट्स को जो है वो कंटिन्यू रखना चाहिए। मजीद ये बताइएगा, जिंदगी में क्या सीखा आपने? कोई ऐसा पैगाम जो आपने सीखा और आप शेयर करना चाह रहे हो? देखिए, जिंदगी में बहुत कुछ सीखा, अल्लाह ताला ने बहुत कुछ सिखाया है। मेरी अभी एज 21 एज है, लेकिन बहुत कुछ अल्लाह ताला ने सिखा दिया है, दिखा दिया है। सबसे पहले तो मैं जो सुन रहे हैं, सुनने वालों को सबको मैं यही कहना चाहूंगा कि आपने कुछ भी करना है, जो भी हो जाए, लेकिन सबसे पहले माँ बाप को आपने आज़ार नहीं पहुंचाना, उसको तंग नहीं करना। उसकी आप लोगों ने 24 घंटे हर टाइम हर हालात में दुआ लेनी है। उसके बाद फिर कोई भी शख्स अगर आपको कुछ बुरा भला कहें, तो आप ये समझे कि यार मैंने कुछ सुना ही नहीं है, क्योंकि अक्सर अगर आप देखते हैं, पत्थर आप मारते हैं नाले में, तो चीकड़ आपके चेहरे पे या आपके जिस्म पे आता है उठ के। बेशक ऐसे ही है। मजीद अरशद ये बताइएगा कि आपने यकीनन अपनी जो सक्सेस स्टोरी है वो हमसे शेयर भी की, और आपने यहाँ पे जो बहुत खूबसूरत बात की कि अपने वालदेन का एहतराम किया जाए और किसी के ऊपर तनकीद ना की जाए, क्योंकि आप किसी पे तनकीद करते हैं तो उसका आपको बाद में उल्टा नुकसान आपको होता है यहाँ मुआशरे पे के अंदर। यहाँ पे मैं आपको ये एक सवाल करूंगा कि एक जी बात जी कहूंगा, बिल्कुल। सॉरी, सवाल तो नहीं है। जी जी। जिस शख्स की वालदा की डेथ हो जाती है, तो उस शख्स को भी अल्लाह ताला कहता है कि देखिए मेरे बंदे, आपकी जब तक वालदा जिंदा थी, आपकी हर गुनाह, हर खता मैं माफ करता जा रहा था। उसकी वजह से आप खुश थे, उसकी वजह से आप कुछ भी कर रहे थे। लेकिन अभी आज आपकी वालदा चली गई इस दुनिया से, आज के बाद अगर आपने कोई अच्छा अमल किया तो आपके साथ अच्छा सलूक किया जाएगा। तो आप ये देखें कि अल्लाह ताला ये चीज फरमाते हैं, तो हम क्या चीज। बहुत बेहतरीन आपने बात की। यकीनन जो वालदेन की दुआएं हैं वो इंसान की जिंदगी को चार चांद लगा देती हैं, और यकीनन अरशद चाय वाला की जिंदगी में अगर इनकलाब आया, अगर ये आज हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं और बेहतरीन अंदाज में वर्किंग कर रहे हैं, इसके पीछे इनकी वालदेन की क्या दुआएं होंगी ये हम तो नहीं जानते, लेकिन मुझे इस बात का 100% अंदाजा है कि आपके वालदेन की जो दुआएं हैं उन्होंने आपकी जिंदगी को बहुत ही बेहतरीन अंदाज में चार चांद लगाए हैं, और हमें वालदेन का एहतराम भी करना चाहिए। मजीद मैं आपसे ये पूछना चाहूंगा कि आजकल मुआशरे के अंदर डिप्रेशन, एंजाइटी, स्ट्रेस का शिकार है नौजवान, अपनी ब्यूटी को लेकर, अपने आप कह सकते हैं कि एजुकेशन को लेकर या अपने बिजनेस को लेकर, वो बजाय इसके कि प्रॉपर वर्किंग करें और प्रॉपर सक्सेस की तरफ जाएं, वो एंजाइटी, स्ट्रेस, इस तरह की चीजों का शिकार हैं जिसकी वजह से वो प्रॉपर वर्कआउट नहीं कर पा रहे हैं। तो आप क्या समझते हैं, उनके लिए आप क्या कहना चाहेंगे जो देखिए, लोग? जी जी। मैं सबको यही कहना चाहूंगा कि कुछ 4-5 लोग अगर आपको जानने लगे, या 1-2 डिग्री आप ले लेते हैं, तो उस पे आप गरूर या तकबर ना करें। उस डिग्री को या उस चीज को जो है ना, आप आर बना के गले में या जो है ना सर पे उसको रख के मत घूमें, क्योंकि जिंदगी किसी मोड़ में भी आप अगर एक चीज के आपको डिग्री मिली है एक चीज की, तो उस चीज को अगर आप करके छोड़ देते हैं, फिर कहते हैं यार मेरे पास डिग्री है, क्या जरूरत है मुझे काम करने की, या कोई और डिग्री लेने की, या कोई हुनर सीखने का। ये गलत है, क्योंकि कोई पता नहीं,
ایسا ٹائم آ سکتا ہے کہ وہ کام آپ نہ کر سکو، اس کی وجہ آپ کوئی اور کام کر سکو، پر اس کا نالج نہیں ہے آپ کے پاس. تو سب کو میں یہی کہنا چاہوں گا کہ ڈگریز اور اس کے بعد ہنر جو ہے جتنے بھی آپ کر سکتے ہیں، اگر آپ ایک کام کر سکتے ہیں کوشش کریں اس کام کو کمپلیٹ کر کے آپ کوشش کریں. اگر آپ کے پاس ٹائم ہے دوسرا کام سیکھیں کہ یار اگر یہ نہیں تو یہ کر سکوں گا، یہ نہیں تو کوئی اور کر سکوں گا. جی سر، بہت بہترین انداز میں آپ نے یہاں بات کی. ہمارے پروگرام کا دورانیہ اپنے اختتامی مراحل میں ہے. آپ یہاں پہ لاسٹ میں آڈینس کے ساتھ کیا پیغام شیئر کرنا چاہیں گے؟ آڈینس کو میں یہی کہنا چاہوں گا کہ آپ لوگوں نے جو بھی کام کرنا ہے، اکثر لوگ کہتے ہیں یار میرا شوق ہے مجھے یہ کام کرنا ہے، بٹ ان لوگوں کو اس کام کا نہیں ہوتا پتا، نالج نہیں ہوتا، وہ کام کر لیتے ہیں، انویسٹ کر لیتے ہیں. پر کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہ ایک بزنس کے لیے ان کے پاس کچھ نہ کچھ رقم ہوتی ہے، وہ وہاں انویسٹ کر لیتے ہیں، جو کہ ان لوگوں کو نالج نہیں ہوتا، شوق کی وجہ سے کر لیتے ہیں. وہ بیچ میں نقصان کر لیتے ہیں، لوس کا آ جاتے ہیں، کیونکہ ان کو پتہ نہیں ہوتا، نالج نہیں ہوتی اس کام کی. تو میں سب لوگوں کو یہی کہنا چاہوں گا اگر ایک بزنس کا آپ کا شوق ہے اور آپ کو نالج نہیں ہے، آپ پہلا اس کو سیکھیں، کریں ایک سال کے لیے، پھر بعد میں آپ اپنا بزنس کریں، اپنا انویسٹمنٹ کریں اس میں. اگر آپ کو کام نہیں کرنا تو آپ ایسے کریں کہ اسی فیلڈ کا کوئی پارٹنر لے کے آئیں، اس کے ساتھ پارٹنرشپ کریں، وہ کام آپ بزنس سٹارٹ کریں، اور جب آپ سیکھ جائیں گے تو آپ الگ سے بھی وہ بزنس کر سکتے ہیں. جی بہت بہترین انداز میں آپ نے یہاں پیغام دیا آڈینس کے لیے کہ ہمیں کوئی بھی کام کرنے سے پہلے اس کام کو سیکھنا چاہیے، پھر ہمیں اس کام کی طرف جانا چاہیے. جی تو ناظرین، ہمارے پروگرام کا دورانیہ آلموسٹ ختم ہوا چاہتا ہے. انشاءاللہ نئے پروگرام میں ایک نئے مہمان کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. جب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا. سر میں آپ کا انتہائی مشکور ہوں کہ آج آپ نے اپنا یہاں قیمتی وقت دیا، اور یقیناً آڈینس نے بہت سیکھا آپ سے، اور دعا ہے کہ پروردگار کائنات اسی انداز میں آپ کو پاکستان کی تعمیر و ترقی میں کردار ادا کرتے رہنے کی توفیق عطا فرمائیں. بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا. خدا حافظ. تھینک یو سو مچ. اللہ